وياسكان سماواتين إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزيعة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجريم ولا فلكا يسريم إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكسام اللهم صل على فقال الأمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكسام فقال الله عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها اللهم صل على محمد وآل محمد فقال جبرائيل يا ربي أتعذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا فقال الله نعم قد أذنت لك فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يقرأك السلام ويخصك بتحيته والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزيعة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تعذن لي يا رسول الله فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وعليك السلام يا أمينا وحي الله إنه نعم قد أذنت لك فدخل جبرائيل معنا تحت الكسام اللهم صل على محمد فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على فقال علي عليه السلام لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا فقال علي عليه السلام إذن والله فضنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة فقال النبي ثانيا يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واستفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله همام يا فارج الهموم فرج همومنا بأصحاب الكسام ولا مغموم إلا وكشف الله غمام يا كاشف الغموم اكشف غمومنا بأصحاب الكسام ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجة
يا قاضي الحاجات اقضي حوائجنا بأصحاب الكسام. فقال علي عليه السلام إذن والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بواز بن انتر صلوات بار دیگر بلندتر صلوات اللہ ماشاءاللہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أهلها. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق الحق بالحق. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. صلوات پڑھیں محمد وعلى محمد. واجب الاحترام مومنین کرام، آپ کی خدمت میں اللہ رب العزت ذات لم یزل ولا یزال کی لارب کتاب سے ایک آیت کی تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا، جس میں خلاق عالم ارشاد فرما رہا ہے وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. میں نے جنات اور انسانوں کو خلق نہیں کیا، اگر خلق کیا ہے تو اپنی عبادت کے لیے خلق کیا ہے. زیادہ ٹائم آپ کو زحمت نہیں دوں گا، اللہ تعالیٰ نے بنی نوع انسان کو خلق فرمایا تو عبادت کے لیے خلق فرمایا. ایک اصول دین ہے، ایک فروع دین ہے. اصول دین کو کہا جاتا ہے عقیدہ، اور فروع دین کو کہا جاتا ہے عمل. یعنی یہ کل 10 ہیں. سب سے پہلے نماز کا تذکرہ ہے، اور اسی فروع دین میں ایک حج ہے. بس صرف ان دونوں کا تھوڑا تذکرہ کر کے آپ کی زحمت کو تمام کر دوں. اللہ کے پاک نے بھی ارشاد فرمایا جو پہلی عبادت ہے کہ الصلاۃ عمود الدین، نماز دین کا ستون ہے. فَإِن قُبِلَتْ قُبِلَ مَا سِوَاهَا، اگر کسی کی نماز قبول ہو تو سمجھو کہ اس کی تمام عبادت قبول ہے. وَإِن رُدَّتْ رُدَّ مَا سِوَاهَا، اگر کسی کی نماز قابل قبول نہ ہو، فرمایا کہ پھر اس کی کوئی بھی عبادت قابل قبول نہیں ہے. یعنی فروع دین 10 ہے، 10 میں سے ایک نکالے اس کو نماز، اگر یہی نماز قبول ہو تو باقی 9 بھی قبول ہوں گے، اگر یہی نماز قبول نہ ہو تو باقی 9 بھی قبول نہیں ہوں گے. تو یہ شرط رکھ دیا آقائے دو جہاں نے، نماز قبول ہو تو ساری عبادت قبول ہے. اب ہم پوچھتے ہیں اللہ کے پاک نبی، اتنا تو آپ بتا دیجئے کہ ہمیں کیسے پتہ کہ جو نماز ہم نے پڑھی ہے وہ قبول ہوئی ہے یا نہیں؟ تو میرا آقا فرماتے ہیں بہت آسان طریقہ ہے. طریقہ یہ ہے کہ تو فجر کی نماز ادا کرو. فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد ظہر کی نماز تک تم گناہوں سے بچ کے رہے تو سمجھو کہ تمہاری فجر کی نماز قبول ہو گئی ہے. اسی طرح
اگر ظہر کی نماز پڑھنے کے بعد عصر کی نماز تک تم گناہوں سے برائیوں سے بچ کے رہیں تو سمجھو کہ اللہ نے تمہاری ظہر کی نماز قبول کر دی ہے. اور پھر عصر کی نماز جب تم ادا کرو, مغرب کی نماز تک تم برائیوں سے بچ کے رہو, خطاؤں سے بچ کے رہو, تو سمجھو کہ تمہاری ظہر کی نماز بھی قبول ہو گئی ہے, تمہاری عصر کی نماز بھی قبول ہو گئی ہے. پھر آخر میں فرمایا, جب تم مغرب کی نماز ادا کرو, عشاء کی نماز ادا کرو, تو صبح کی نماز تک تم گناہوں سے بچ کے رہیں, تو سمجھو کہ تمہاری تمام نمازیں قبول ہو گئی. اب یہ نماز کے لیے, اسی طرح حج کے لیے بھی یہی چیزیں ہیں معیار ہیں. آپ اور میرے چھٹے امام سے پوچھا کسی نے, کہا کہ مولا میں حج کر کے آیا ہوں, پہاڑیاں چڑھ کے پیدل جا کے میں حج کر کے آیا ہوں, آپ یہ بتائیں کہ حج میرا قبول ہے یا نہیں. میں جاننا چاہتا اس دنیا میں جو حج کر کے میں آیا ہوں وہ حج اللہ کے بارگاہ میں قبول ہے یا نہیں. تو آپ نے فرمایا کہ پھر تم اپنے کردار کو دیکھو, حج پہ جانے سے پہلے تو کیا تھا, حج کرنے کے بعد تو کیا ہے. پہلے گانے سنتا تھا لیکن جب حج کر کے واپس آ گیا, تمہارے کردار میں فرق پڑ گیا, تو سمجھو تمہارا حج قبول ہے. پہلے پانی چوری کرتا تھا لیکن جب حج پہ جانے سے اللہ نے اس کا کایا پلٹ دیا اور واپس آنے کے بعد کسی کے غصبی پانی کو ہاتھ لگانے سے ڈرتا ہے, گانا سننے سے ڈرتا ہے, نماز کو قضا کرنے سے بھی ڈرتا ہے, تو فرمایا سمجھو کہ تمہارا حج اللہ نے قبول کر دیا ہے. اب تیسرے نمبر پر عزاداری. عزاداری بھی کسی سے کم نہیں ہے, یہ بھی بہت بڑی عبادت ہے. آیا ہم کہتے ہیں کہ اے مولا ہم نے ماہ محرم شروع ہوتے ہی حسین کی عزاداری کی ہے, پورا محرم ہم نے ماتمداری میں, عزاداری میں, پرسداری میں گزارے ہیں, اے میرے آقا اتنا تو بتائیں کہ ہماری جو ماتمداری ہے, عزاداری ہے, حسین کی ماں زہرا کے بارگاہ میں قبول ہے یا نہیں. تو میرے آقا یہ فرماتے نظر آتے ہیں, جیسے حج کے شرائط ہیں وہی عزاداری کے شرائط ہیں. ماہ محرم کے چاند طلوع ہونے سے پہلے, صف عزاداری کے صف عزاد بچھانے سے پہلے تم اپنے کردار کو دیکھو, دس محرم گزارنے کے بعد اپنے کردار کو دیکھو. تمہارا کردار بتائے گا کہ جو تو نے عزاداری کی ہے, تو نے پرسداری کی ہے, تو نے صف عزا کی ہے, اگر اس کی وجہ سے تمہارے کردار میں پہلے جو یزیدی کردار تھا وہ ختم ہو چکا ہے, تو سمجھو کہ حسین کی ذات نے تمہاری عبادت قبول کر لی ہے. تو یہی بتانے کے لیے آل علی, اولاد علی نے مدینہ جیسے شہر کو چھوڑا. کوئی ذاکرین آ گئے ہیں؟ شہر کو چھوڑ دیے. عزاداروں پورے مسافات طے کر لیے, پورے مسافات طے کرنے کے بعد شام فتح کر گئے, اور جب قافلہ آ گئے مدینہ میں تو بشیر نے آواز دی, بشیر نے آواز دی, اے لوگوں, اے اہل مدینہ, اب مدینہ تمہارے رہنے کے قابل نہیں ہے کیونکہ حسین مارا گیا. جب یہ آواز بلند کی بشیر نے تو حسین کی ماں جناب عباس کی ماں ام البنین کے کان میں یہ آواز پڑی, آنکھوں پہ سفید موتیاں آ گئی تھی, آنکھوں سے کچھ نظر نہیں آتی تھی, اپنے پوتے سے کہا کہ بیٹا میرے پاس آؤ, میں تمہارے کندھے پہ ہاتھ رکھتی ہوں اور تمہارے سہارا لیتی ہوں, تو مجھے مسجد نبوی تک لے جاؤ. عزادار ایک ہاتھ میں عصا ہے اور دوسرا ہاتھ پوتے کے کندھے پر ہے. جناب ام البنین آگے مسجد میں آگے کہا کہ بشیر تو نے کیا اعلان کیا تھا؟ کہا کہ اے بی بی میں نے اعلان کیا حسین مارا گیا. کہا کہ بشیر یہ تو بتا کون سا حسین مارا گیا؟ کہا رسول کا بیٹا حسین مارا گیا, علی کا لخت جگر حسین مارا گیا, زہرا کا چین حسین مارا گیا. تو کہنے لگی اے بشیر میں کیسے مانوں, جس کا ابا جیسا بھائی ہو وہ حسین کیسے مار سکتا ہے؟
کسی کی کیا ہمت ہے حسین کو مارے؟ تو کہنے لگے بشیر، بشیر کہنے لگے بی بی معاف کر دینا، آپ نے پورا جملہ نہیں سنا، پہلے عباس مارا گیا پھر حسین مارا گیا، جب تک عباس زندہ تھا حسین کی طرف کوئی آ نہیں سکتا تھا۔ پھر بی بی نے کہا کہ بشیر میں کیسے مانوں، عباس کیسے مارا گیا؟ تو کہا بی بی عباس کے سر پہ لوہے کا گرز لگا۔ تو بی بی کہتی ہے بشیر تو عباس کو جانتا نہیں ہے، عباس کو میں نے دودھ پلا ہے، عباس کے رگوں میں علی کا خون دوڑتا ہے، عباس جب چھوٹا تھا تو دو انگلی سے لوہے کے گرز کو پھینک دیتا تھا، لیکن اس عباس کے سر پہ گرز کیسے لگا؟ تو کہنے لگے معافی دینا بی بی، میں کیسے بتاؤں آپ کو، عباس کے سر پہ جب گرز لگا تو عباس کے جسم پر ہاتھ موجود نہیں تھے۔ ازدارو جب یہ کہنا تھا بی بی سر پکڑ کر نیچے بیٹھ گئیں اور چیخ چیخ کر رونے لگیں۔ بشیر کہتا ہے کہ بی بی آپ کیوں رو پڑے؟ تو کہنے لگیں کہ بشیر میں اس لیے نہیں رویا کہ میرا عباس مارا گیا، بشیر میری ہزار میرے تمام بچے حسین پر قربان ہو جائیں، لیکن بشیر میں رو اس لیے رہی ہوں، تو یہ بتا ایک جنگ شہسوار ہو، شہسوار کے دونوں ہاتھ نہ ہو، لوہے پہ گرز لگ جائیں تو یعنی گھوڑے سے جب گرے تو کیسے گرا ہوگا؟ بشیر یہ بتاؤ کہ جب عباس گھوڑے سے زمین پر گرے تو یہ بتا عباس کا سینہ پہلے لگا یا عباس کا چہرہ لگا؟ آزار بی بی فریاد کرتی ہے، ایک عالم دین بیان کرتے جب بی بی نے جملہ کہا تو بشیر کہتا کہ اے بی بی، اے بی بی عباس کے ہاتھ پہلے قطع ہوئے، اس کے بعد عباس جب گھوڑے پہ تھے اس وقت عباس کے سر پہ لوہے کے گرز لگا۔ آزدارو ایک عالم دین مصائب بیان کر رہے تھے مولا حسین کے بارگاہ میں، اور بیان کرتے کرتے اس عالم دین نے کہا کہ عباس علیہ السلام گھوڑے کے اوپر ابھی باقی تھے، کسی نے کہا جام عباس کو شہید کر دو، کسی نے کہا کہ دیشی میں نے کہا جا عباس کو شہید کرو، تو کہنے لگے عباس شیر ہے، عباس کے قریب ہم نہیں جا سکتے۔ تو ازداروں وہ عالم دین فرماتا ہے جب کہا اس نے کہ ایسا کرو سب مل کے تیروں کی بارش کرو، جب تیروں کی بارش ہوئی ایک تیر عباس کے دہنے نا آنکھ پہ لگے، جب آنکھ پہ لگے جب یہ کہا شیخ یسریبی مولا حسین کے روزے میں نماز پڑھاتے تھے، شیخ یسریبی نے کہا اے ذاکر یہ جملہ نہ کہو آج کے بعد، ذاکر کو روکا گیا، ذاکر نے کہا کہ اے عالم میں نے کتابوں میں پڑھا ہے، کہا تو نے کتابوں میں پڑھے یا نہ پڑھے اس جملے نے مجھے بے ہوش کر دیا ہے، آج کے بعد یہ جملہ نہیں کہنا۔ اظہر علامہ یعقوب یسریبی کہتا ہے کہ جب میں رات کو سو گیا، جب سو گیا تو مولا حسین مولا عباس کا دیدار ہوا، اور میں نے ہاتھ جوڑ کہا کہ اے مولا غازی عباس مجھے معاف کر دینا کہ میں نے آپ کے ذاکر کو روکا مصائب پڑھنے سے، اس لیے روکا کہ میرا علم میں نہیں تھا کہ آپ کے آنکھ پہ تیر لگا تھا یا نہیں لگا تھا۔ تو اب جناب عباس نے فرمایا اے ذاکر، اے عالم تو نے میرے ذاکر کو کیوں روکا؟ جو میرا ذاکر پڑھ رہا تھا صحیح پڑھ رہا تھا۔ مولا فرماتے ہیں اے یعقوب، یعقوب یسریبی جب تو مجلس پڑھنا یہ مصائب لوگوں تک پہنچانا کہ جب میرے دونوں ہاتھ قطع ہو چکے میں گھوڑے پر ہی تھا، جب تیروں کی بارش ہو گئی ایک تیر میری دائیں کان ناک پہ آنکھ پہ لگے، جب آنکھ پہ لگے تو مولا فرماتے اے مومنوں بتا جب کسی کے آنکھ میں ایک بال چلا جائے وہ کیا کرتا ہے؟ ہاتھ سے صاف کر لیتا ہے، لیکن وہ کیسے آنکھ کو صاف کرے جس کے ہاتھ نہ ہو؟ مولا فرماتے ہیں جب میری آنکھ پہ تیر لگا تو میں نے اپنے سر کو جھڑکے دیے تاکہ جھڑکے کے ذریعے تیر نکل جائیں، لیکن فرماتے ہیں اے یعقوب یسریبی جب میں نے اپنے سر کو جھڑکے دیے تو تیر نہیں نکلا، تو میرا ہاتھ نہیں تھا کہ میں تیر نکالوں، اے یعقوب یسریبی میں نے کیا کیا، میں نے اپنا سر جھکا دیا اور اپنے دونوں گھٹنے میں نے تیر کو تھمایا، تھمانے کے بعد میں نے جب تیر کو زور سے نکالا میرے آنکھ میں درد ہو گئی، پھر میں نے مقتل کی طرف آواز دے کے کہا، میں نے آج پہلی بار اور آخری بار اپنے آقا کو کہا اے مولا کا حسین عباس کی مدد کے لیے آ جانا، عباس کی آنکھ میں درد ہو گئی۔
بر محمد و آل محمد.